حدیث نمبر 467، حضرت عبداللہ بن زید بن عاصم مازنی انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذکر کرتے ہیں کہ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ نے وضو فرمایا، پھر ناک کو جھاڑا، پھر چہرہ انور کو تین بار دھویا، اور دائیں ہاتھ کو تین بار، پھر دوسرے ہاتھ کو تین بار، اور سر کا پھر مسح کیا، لیکن ہاتھ سے بچے ہوئے پانی کے ساتھ نہیں کیا، اور پاؤں کو دھویا حتیٰ کہ ان کو پاک صاف کر دیا۔